الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ اپنی مائناز شورہ آفاق طالب فیضان سنت کے باب غیبت کی تباہ کاریاں میں درود و سلام کے فضائل لکھتے ہوئے نقل فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو کوئی میرا امتی مجھ پر 10 مرتبہ صبح اور 10 مرتبہ شام درود بھیجے گا کل بروز قیامت اسے میری شفاعت ملے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاة وسلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, الحمدللہ ہم دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے منسلک ہیں اور آج دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع پاکستان حجویری کابینہ کے شہر مرید کے فیضان مدینہ میں حاضری ہے, آپ سب بھی تشریف فرما ہیں. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, دعوت اسلامی یہ الحمدللہ مسلمانوں میں علم و عمل کو عام کر رہی ہے اور امیر اہل سنت امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم عالیہ نے ہمیں جو مدنی مقصد عطا فرمایا ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل, اس مقدس مدنی مقصد کے تحت الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنتیں دعوت اسلامی والے عام کرتے ہیں, مدنی قافلوں میں سفر کرتے ہیں. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی خصوصیت جو ہے, الحمدللہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی محبت یہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ پلائی جاتی ہے. وہ لوگ جو پہلے عیش کوشیوں اور دنیاوی محبت میں اگر کہیں اور کے خواب دیکھتے تھے تو دعوت اسلامی میں آنے کے بعد الحمدللہ مدینہ منورہ کی محبت میں آ کر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت پہ ڈوب کر مکہ مدینہ کی باتیں کرتے ہیں. الحمدللہ اگر کوئی بیرون ملک سیر کرنے کے لیے جانا چاہتا تھا تو اب اس کے دل کے اندر یہ خواہش جوان ہو چکی ہے کہ مجھے مدینہ دیکھنا ہے, مجھے کعبۃ اللہ دیکھنا ہے,
مجھے کعبے کے گرد طواف کرنا ہے اور مجھے آب زمزم کعبے کے سامنے کھڑے ہو کر پینا ہے. تو یہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں الحمدللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت دلائی جاتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے نسبت رکھنے والی ہر چیز کی محبت الحمدللہ دعوت اسلامی کے ماحول میں دلائی جاتی ہے الحمدللہ. میرے پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں, حضرت سیدنا وہب بن مربع رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ تورات میں ہے کہ اللہ عز و جل بروز قیامت 7 لاکھ مقرب فرشتوں کو بھیجے گا جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں سونے کی زنجیر ہوگی. اللہ عز و جل فرمائے گا جاؤ اور بیت اللہ شریف کو ان زنجیروں سے باندھ کر میدان محشر میں لے آؤ. فرشتے جائیں گے ان زنجیروں سے باندھ کر بیت اللہ شریف کو کھینچیں گے اور ایک فرشتہ کہے گا اے کعبۃ اللہ چل, تو کعبہ مبارکہ کہے گا کہ میں نہیں چلوں گا جب تک کہ میرا سوال پورا نہ ہو جائے. فضائے آسمانی سے ایک فرشتہ پکارے گا تو سوال کر, تو کعبہ معظمہ عرض کرے گا اے اللہ عز و جل میرے پڑوس میں دفن مومنین کے حق میں میری شفاعت قبول فرما. تو کعبہ شریف کو ایک آواز سنائی دے گی کہ میں نے تیری درخواست قبول فرما لی. حضرت سیدنا وہب بن مربع رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ پھر مکہ کے مردوں کو اٹھایا جائے گا جن کے چہرے سفید ہوں گے اور سب احرام کی حالت میں کعبہ کے گرد جمع ہو کر تلبیہ یعنی لبائی کہہ رہے ہوں گے. پھر فرشتے کہیں گے اے کعبہ اب تو چل. وہ کہے گا میں نہیں چلوں گا یہاں تک کہ میری درخواست قبول ہو جائے. تو فضائے آسمانی سے ایک فرشتہ پکارے گا تو مانگ تجھے دیا جائے گا. تو کعبہ شریف کہے گا اے اللہ عز و جل تیرے گناہگار بندے جو اکٹھے ہو کر دور دور سے غبار آلود ہو کر میرے پاس آئے انہوں نے اپنے اہل و عیال کو اور احباب کو چھوڑا, انہوں نے فرما برداری اور زیارت کے شوق میں نکل کر تیرے حکم کے مطابق مناسک حج ادا کیے, تو میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ ان کے حق میں میری شفاعت قبول فرما. ان کو قیامت کی گھبراہٹ سے امن میں رکھ اور انہیں میرے گرد جمع فرما. تو ایک فرشتہ ندا دے گا, ان میں سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے تیرے طواف کے بعد گناہوں کا ارتکاب کیا ہوگا اور ان پر اصرار کر کے اپنے اوپر جہنم واجب کر لی ہوگی. تو کعبہ عرض کرے گا اے اللہ عز و جل میں تجھ سے ان گناہگاروں کے حق میں شفاعت قبول ہونے کا سوال کرتا ہوں جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. تو اللہ عز و جل فرمائے گا کہ میں نے ان کے حق میں تیری شفاعت قبول فرمائی. تو وہی فرشتہ عرض کرے گا ندا کرے گا کہ جس نے کعبے کی زیارت کی تھی وہ لوگوں سے الگ ہو جائے. اللہ عز و جل ان سب کو کعبے کے گرد جمع کر دے گا, ان کے چہرے سفید ہوں گے اور وہ جہنم سے بے خوف ہو کر طواف کرتے ہوئے تلبیہ کہیں گے. پھر فرشتہ پکارے گا اے کعبہ چل, تو کعبہ شریف تلبیہ کہے گا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک.